میں اب اس قاری قرآن کو دعوت پیش کرنے والا ہوں جو کربلا کے قاری کی نگاہ میں رہتے ہیں، استاذ القرآ، فخر القرآ، خورشید القرآ، جناب قاری محمد رفیق نقشبندی صاحب سے ملتجی ہوں. آپ تشریف لائیں اور آیات بینات کی تلاوت سنا کر ہمارے دلوں کو منور و معطر فرمائیں. آپ احباب ایک نعرہ بلند کیجیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری. جناب قاری محمد رفیق احمد نقشبندی صاحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن فتوجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما ورفعنا لك ذكرك ورفعنا
ذكرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك يا رسول الله سبحان الله صدق يا رسول الله فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم قبلہ پیر صاحب کا جیسے مجھے حکم ہے